جتنا علم وسیع ہوتا ہے اتنا ہی انسان دنیا کے مسائل سے نمٹ سکتا ہے اور فتنوں کا مقابلہ کر سکتا ہے. دنیا میں سب سے بڑا فتنہ اور سب سے بڑی گمراہی جس راستے سے آتی ہے وہ علم و فکر ہی ہے. دوسری سائٹ پر سب سے بڑے فتنے اور گمراہی کے راستے بھی یہی. فلسفہ یونان کی تاریخ سے لے کر موجودہ ہندوستان تک اور موجودہ دنیا تک حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے تک بڑے بڑے فتنے برپا ہوئے, اور آج کے دور میں بھی دنیا کے بڑے بڑے فتنے جو سر اٹھاتے ہیں ان کے پیچھے علم و فکر کا کوئی نہ کوئی سلسلہ ہوتا. تو انسان ایک علم اور ایک فکر کے پیچھے چلتا ہے, اگر وہ غلط ہو جائے تو گمراہ ہو جاتا ہے, اور اگر علم و فکر کا راستہ درست ہو تو انسان ہدایت بھی اسی سے پاتا ہے. باقی چیزیں جو ہیں وہ اسی کے ماتحت ہوتی ہیں. اس لیے دنیا میں سب سے زیادہ فتنوں اور گمراہیوں کا مقابلہ وہی لوگ کر سکے جو صحیح علم اور صحیح فکر سے ہمکنار ہو کر آ گیا ہے, جنہوں نے اس راستے میں ترقی کی. ہمارے اسلاف نے جو ہماری تاریخ کی حفاظت کی اور ہماری سرحدوں پہ جو پہرے دیے ہیں تو وہ اسی صلاحیت کی بنیاد پر دیے. اگر آج سے 1000 سال پہلے حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ جیسی علمی اور فکری اور انقلابی شخصیت دنیا کو نہ ملتی تو یونان کے فلسفے نے اس ہماری دنیا میں داخل ہو کر جو تباہیاں مچائی تھیں اور جس طریقے سے یہاں ہمارے مسلم دنیا کو اور مسلمان بھائیوں کو اور بڑے بڑے اہل علم کو جس طریقے سے انہوں نے گمراہ کیا, اس فکر نے گمراہ کیا, اور یہاں جو ضلالت اور گمراہی عام ہوئی اور جس طرح کے تعویلوں کے راستے نکلے, اقلیت پرستی کا دور دورہ ہوا, تو اس کے بعد حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ اس دور کی وہ سب سے بڑی نمایاں اور منفرد شخصیت تھی جس نے اس گمراہی اور ضلالت کے آگے بند باندھا. اور وہ فرقہ جو یونان کے فلسفے سے متاثر ہو کر اور اس کی فکری تحریک کا علمبردار بن کے وہ سامنے آیا, اس کا نام تھا معتزلہ. اور معتزلہ کی صف میں جس طرح کے بڑے بڑے اہل علم لوگ اور بڑے دانا بڑے بڑے فلسفہ دان لوگ پیدا ہوئے, تو ان کے سامنے جس شخص نے سب سے بڑا بد باندھا ہے وہ امام غزالی, اور علمی اور فکری سطح پر سب سے بڑا مقابلہ کیا ہے حضرت امام غزالی نے کیا, وہ فلسفہ کی جڑیں اکھاڑ دی اور کتابیں لکھ کر انہوں نے فلسفے کا راستہ روکا, گمراہ فلسفے کا راستہ روکا. اور معتزلہ کے مبلغین دائیان کو انہوں نے ان کے تمام اشکالات کا وہیں جواب فراہم کر دیا, اور جو کچھ بھی اسلام کے مقابلے میں دین الہی کے مقابلے میں ہمارے نظریات ہمارے اصولوں کے مقابلے میں جو بھی تعویلیں کی گئیں اور جو دلائل پیش کیے گئے حضرت امام غزالی نے اپنے جامع علمیت کے ذریعے سے اس کو سب تاج کر دیا اور ان دلائل کی بے خوبوں ادھڑ کے رکھ دی. اسی طریقے سے ہر دور میں ایسے علمی لوگ پیدا ہوتے رہے جو اپنے اپنے وقت اور زمانے کے مزاج کو سمجھ کر اس کی گمراہیوں کی ضلالتوں کو سمجھ کے ان کا مقابلہ کرتے رہے. مگر یہ لوگ ان کے لیے ضروری تھے کہ خود علم و فکر سے آراستہ ان کی نظر گہری ہو.